हेल्थ मिनिस्टर, आपको आज ख़ास मुबारक देता हूँ। मैं बड़ी पहले एक्सपेक्ट कर रहा था कि आप हेल्थ कार्ड्स, हेल्थ इंश्योरेंस दे देंगे, लेकिन चलें थोड़ी देर लगी, लेकिन अच्छा हुआ कि आज आपने लॉन्च किया ये इस्लामाबाद के अंदर और फाटा के अंदर, कब दो इलाकों के अंदर मुस्तहिक लोगों को, गरीब खानदानों को ये 7,20,000 7,20,000 का हेल्थ इंश्योरेंस, यानी कि एक खानदान 7,20,000 तक खर्च कर सकता है अगर उनके घर में किसी को बीमारी हो जाए। मैं इसलिए बड़ा खुश हूँ आज कि हमने ये पहले पख्तूनख्वा के अंदर इंट्रोड्यूस किया हेल्थ कार्ड, और हमने तकरीबन आधे जो गरीब घराने थे, हाँ 69, अब पहले आधे दिए, फिर 69% पे पहुंच गए, तकरीबन 70% गरीब घरानों को हम कार्ड दिया, और बड़ा फर्क पड़ा इससे। और मैं ये बताना चाहता हूँ आपको ये क्यों इम्पोर्टेंट है। एक मजदूर है या एक क्लास 4 का नौकर है, मुश्किल से आजकल की महंगाई में वो अपने घर का खर्चा पूरा कर सकता है। जब घर में बीमारी होती है तो उनका सारा बजट अपसेट हो जाता है। और ये रिसर्च की गई है कि कई गरीब घराने सिर्फ बीमारी की वजह से गुर्बत के नीचे चले जाते हैं, क्योंकि उनका जो सबसिस्टेंस पे होता है, मुश्किल से अपने घर को, बच्चों को पाल रहे होते हैं, उन्होंने बजट बनाया होता है, और एक बीमारी की वजह से वो सारा घर नीचे चला जाता है। और मुझे इसलिए भी पता है कि मेरी जब वालदा को कैंसर हुआ तो मुझे पहली दफा पता चला कि पाकिस्तान में कैंसर हॉस्पिटल ही नहीं था। तो फिर मुझे ये भी पता चला कि गरीब घरों में क्या होता था। एक गरीब घराने में कैंसर होती थी तो बेचारा एक गरीब आदमी सब कुछ बेच देते थे, क्योंकि कैंसर की बीमारी लंबी चलती है, हार्ट अटैक मसलन एकदम होता है और कई दफा मरीज चला जाता है, लेकिन कैंसर देर तक जाती है। तो वो देर तक आहिस्ता आहिस्ता जब कैंसर फैलती थी एक इंसान के अंदर, तो उस तकलीफ में देख के अपना खानदान का कोई शख्स उसको तकलीफ में देख के वो सब कुछ बेच देते थे। मैं ऐसे वाक़े सुने उन दिनों में कि अपना सोना बेच देते थे, सब कुछ जो भी उनकी सेविंग होती थी सब कुछ बेच देते थे, क्योंकि वो तकलीफ में कौन देखता है अपने करीबी को। इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम अपने निचले कमजोर तबके को प्रोटेक्ट करें ये हेल्थ कार्ड से, क्योंकि अगर उनके घर में कोई बीमारी होती है तो एक पता हो कि जनाब मेरे पास एक कार्ड है, मैं जाऊंगा हॉस्पिटल में, इलाज होगा। और इससे एक इंसान बेबस हो ही नहीं सकता कि जब उसके घर में बीमारी हो और उसके पास वसाइल ना हो। क्योंकि मैंने ये देखी थी, मेरी वालदा की बीमारी थी, और तरह की बेबसी थी कि कोई हॉस्पिटल नहीं था, बाहर ले जाना पड़ा। लेकिन एक गरीब आदमी अगर घर में बीमारी हो और उनके पास पैसे ना हो, ये एक माशरे के लिए मैं समझता हूँ ये अल्लाह का अजाब आता है उस माशरे पे जिधर इस तरह का जुल्म होता है। तो ये तो एक पहला कदम है, और इंशाअल्लाह ये जो हमारी पूरी कोशिश है और सारी हमारी पॉलिसीज बनेगी। मैं आपको अभी बताता हूँ, जो भी हमारी पॉलिसी बनेगी उसके एंड में क्या होगा कि क्या हम गुर्बत कम कर रहे हैं। हर पॉलिसी, अगर हम आज इंडस्ट्रियल पॉलिसी बना रहे हैं, अपने इंडस्ट्रीज को इंसेंटिव दे रहे हैं, टेक्सटाइल वालों को इंसेंटिव दे रहे हैं, उसके पीछे ये है कि हाँ दौलत बनेगी पाकिस्तान में, नौकरियां मिलेंगी लोगों को, गुर्बत कम होगी। जो चाइना का मॉडल था, उन्होंने वेल्थ क्रिएट की, वेल्थ क्रिएशन की वजह से जो पैसा आया उन्होंने निचले तबके को ऊपर उठाया। तो हमारी सारी कोशिश ये होगी कि जो भी हमारी पॉलिसी बनेगी एंड में हम सोचें क्या हम इससे गुर्बत कम कर सकते हैं। और ये जो हेल्थ कार्ड है इससे इंशाल्लाह गुर्बत कम होगी, क्योंकि ये जो लोग पहले ही मुश्किल से अपनी खर्चे पूरे कर रहे हैं उनके लिए आसानी पैदा हो जाएगी। पहले ये इस्लामाबाद में और फाटा में और कबायली इलाके में मैं खास तौर पर इसलिए कहना चाहता हूं कि बड़े मुश्किल हालात से वो लोग गुजरे हैं पिछले 15 साल में। अभी तक सही मायने में रिहेबिलिटेशन शुरू नहीं हुई वहां, क्योंकि इतनी तबाही मची थी। तो उनके लिए तो हमने सबसे पहले सारे कबायली इलाके के खानदानों के लिए हम ये पूरे हेल्थ कार्ड प्रोवाइड करेंगे, ताकि वो कम अज कम उनके पास
شروع میں ان کی مدد کر سکے. جب آہستہ آہستہ وہاں ڈیولپمنٹ ہوگی, آہستہ آہستہ جب خرچہ شروع کریں گے اور وہ جب تک وہ نہیں ہوتا تو کم از کم ان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہو. میں اور ڈاکٹر یاسمین نے 1 کروڑ خاندانوں کو انشاءاللہ ہیلتھ کارڈ مہینے کے اندر پہنچائیں گی. تو یہ بھی پنجاب میں بہت بڑی چینج آئے گی, کیونکہ وہاں بھی جس طرح کے پی کے اندر فرق پڑا تھا انشاءاللہ پنجاب میں. تو یہ دوسری چیز ہوگی. میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کو آج کل مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مشکلوں کا سامنا یہ کرنا پڑ رہا ہے کہ جب روپے کی قیمت 35% گری, اور وہ گری اس لیے کہ ہماری امپورٹس اور ایکسپورٹس میں تاریخی خسارہ تھا. تو جب آپ کا خسارہ ہو امپورٹ اور ایکسپورٹ میں, ڈالر کی کمی ہو جائے تو پھر وہ ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہے. تو جب 35% ڈیویلیویشن ہوئی, روپے کی قیمت گری, تو مہنگائی تو آنی تھی, مشکل وقت تو آنا ہے. تو یہ ہمیں سب کو احساس ہے کہ اس وقت ایک مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. قیمتیں بڑھی ہوئی ہیں, گیس کی بڑھ گئی, بجلی کی بڑھ گئی. لیکن میں آپ کو یہ آج پھر کہنا چاہتا ہوں, اس گورنمنٹ کو احساس ہے اس چیز کا. ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کے لیے, لوگوں کے لیے جتنی ہم آسانی پیدا کریں, جتنا لوگوں کے لیے ان حالات کے اندر عام جو سب سے مشکل میں طبقہ ہے اس کے لیے پوری آسانیاں پیدا کریں. میں آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ایک پورا پاورٹی ایلیویشن کا, ایک غربت کم کرنے کا ایک پورا پروگرام لے کے آ رہے ہیں, جو آپ کو خوشی ہوگی دیکھ کے کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی اس طرح کا ایک کوآرڈینیٹڈ پروگرام نہیں آیا, جو سارے ادارے مثلا زکوٰۃ, بیت المال, جو یہ بیسٹ تھا, یہ سارے جتنے بھی ادارے ہیں سب کو ایک ہی امبریلا کے نیچے لا کے ایک بڑا کنسرٹڈ نچلے لوگوں کی یہ غربت کم کرنے کے لیے ایک بڑا زبردست پروگرام ہم انشاءاللہ لے کے آ رہے ہیں. اس کے اندر اور بھی بڑی چیزیں ہیں. ہم سستے بلکہ غریبوں کے لیے ایسے قرضے لے کے آ رہے ہیں تاکہ وہ اپنے گھر بھی بنا سکیں, نچلے طبقے کو انشاءاللہ اوپر اٹھانے کے لیے. یہ میرا انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ایک پورا پروگرام ہے. میں صرف ہیلتھ کی طرف سے ایک اور بات کر دوں, کیونکہ کوئی معاشرہ ترقی نہیں کرتا جب تک وہ اپنے لوگوں کے اوپر ان کی تعلیم اور صحت پہ پیسہ نہ خرچ کرے. کوئی آج تک معاشرہ ترقی نہیں کیا, اور ہم ان دونوں میں تقریباً دنیا میں سب سے پیچھے چلے گئے ہیں. ہمارے سامنے ہندوستان ہمارے پیچھے تھا, وہ ہمارے سے ہندوستان آگے نکل گیا, سری لنکا آگے نکل, بنگلہ دیش آج جو جب علیحدہ ہوا تھا بنگلہ دیش تو ویسٹ پاکستان بہت آگے تھا, آج وہ بھی ہمارے سے آگے چلے گئے. اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ایک قوم جب اپنے لوگوں پہ پیسہ نہیں خرچ کرتی, ان کی تعلیم اور صحت پہ, وہ آگے نہیں جا سکتی. ہم اب پوری ہماری جو گورنمنٹ ہے یہ مشکل حالات میں ہیں, مشکل حالات, لیکن ہم سارا وقت ہماری سوچ یہ ہے کہ ہم نے جتنے بھی ہمارے پاس ریسورسز ہیں ہم کیسے ان میں بہتری لا سکتے ہیں. ہسپتالوں کے اندر میں نے آج ڈاکٹر یاسمین کو پنجاب کے ہاسپٹلز میں اور کے پی کے ہاسپٹلز میں کہ موجودہ جتنے بھی ہمارے ریسورسز ہیں ہم کیسے ہسپتالوں میں صفائی سے شروع کریں, پہلے صفائی کریں, اور پھر ہم کیسے یہ ہسپتالوں کا سٹینڈرڈ گریجولی بڑھاتے رہیں گے. جیسے جیسے وقت گزرے گا ماشاءاللہ جس طرح کے انویسٹرز آ رہے ہیں پاکستان میں, جو پوٹینشیل ہے اس ملک کے اندر, صرف آج کل ایک انٹرنیشنل ایجنسی کے مطابق پاکستان کا صرف ٹورزم کا پوٹینشیل $40 ارب ہے. یعنی ہمارے اللہ نے اس ملک کو اتنی چیزیں دی ہیں, مدنیات سب کچھ دیا ہے. باہر سے اب فارمز آ رہی ہیں, آئل اور گیس میں ڈرلنگ شروع ہو رہی ہے, گیس میں ڈرلنگ شروع ہو گئی آف شور. یہ صرف جیسے یہ مشکل وقت گزرے گا میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس ملک میں اللہ نے اتنا دیا ہے کہ میرا جو ٹارگٹ ہے کہ پاکستان کو ہم نے ایک فلاحی ریاست بنانا ہے کہ نچلے طبقے کے لیے ان کی صحت, ان کے لیے ان کے تعلیم کے لیے, ان کی امپلائمنٹ کے لیے, روزگار کے لیے, اور ان کو انصاف دینے کے لیے. وہ بھی ہم قانون لے آئے ہیں کہ ہم نے ایک عام آدمی کو لیگل ایڈ دینی ہے. یعنی اگر غریب آدمی وکیل نہیں لے سکتا تو حکومت اس کو پیسے دے گی وکیل کر کے, تاکہ وہ اس کو انصاف مل سکے مفت کا.
یہ ہم نے بنیادی ضروریات انشاءاللہ یہ ہماری جو اسٹیٹ ہے یہ عام آدمی کے لیے پوری کرے گی. میں پھر سے آپ کو مبارک دیتا ہوں. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں.